अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नादिर न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। चलिए जानते हैं आज की खबर। شمالی مشرقی دہلی میں ہوئے فساد پر سیاست تیز ہوتی جا رہی ہے۔ اپوزیشن جماعت وزیر داخلہ امت شاہ کے استعفے کی مانگ کر رہی ہے۔ شیوسینا کے ترجمان سامنا میں بھی مرکزی حکومت اور وزیر داخلہ امت شاہ کی سخت نکتہ چینی کی ہے۔ سامنا نے سوال کیا ہے کہ دہلی فساد میں 38 افراد ہلاک ہوئے ہیں، عوامی املاک کو بھاری نقصان پہنچا ہے، اس وقت وزیر داخلہ امت شاہ کہاں تھے؟ سامنا میں مزید لکھا گیا ہے کہ اگر فرض کرے کہ دہلی میں کانگریس یا کسی دوسری اتحاد کی حکومت ہوتی تو وزیر داخلے کا استعفیٰ مانگا جاتا، بڑے پیمانے پر احتجاج ہوتے، لیکن اب ایسا نہیں ہو رہا ہے کیونکہ اپوزیشن کمزور ہے۔ سامنا کے مطابق دہلی اسمبلی انتخابات کے دوران امت شاہ نے تشریح مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے، لیکن جب دہلی فساد کی آگ میں جل رہی تھی تب وزیر داخلہ نظر نہیں آئے۔ ممبئی کے شاہین باغ میں دہلی تشدد کے خلاف خواتین مظاہرین نے شمع احتجاج کو بلند کرتے ہوئے دہلی تشدد کی پرزور الفاظ میں مذمت کی۔ دہلی کے شاہین باغ کی طرز پر ممبئی کے ناگپڑا جنکشن پر دن رات خواتین کا احتجاج جاری ہے اور یہ احتجاج ایک ماہ کا عرصہ مکمل کر چکا ہے۔ واضح رہے کہ ممبئی پولیس نے دہلی تشدد کے بعد ممبئی کے گیٹ وے آف انڈیا اور دادر میں احتجاج کی کوشش کو عین وقت پر روک دیا تھا، لیکن ممبئی کے شاہین باغ میں اجازت نہ ہونے کے باوجود ممبئی شاہین باغ میں شمع بردار احتجاج کو روک نہیں سکی۔ احتجاج میں ہزاروں کی تعداد میں خواتین نے شرکت کرتے ہوئے شمع احتجاج کو بلند اور دہلی پولیس کے خلاف احتجاج میں ہزاروں کی تعداد میں خواتین نے شرکت کرتے ہوئے شمع احتجاج کو بلند اور دہلی پولیس کے خلاف نعرے لگائے۔ وہیں دوسری جانب ممبئی پولیس زندہ باد کے نعرے بھی لگے۔ نانی اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔ بیل آئیکن کو کلک کرنے سے ہوگا یہ کہ آپ کو لیٹسٹ نیوز اپڈیٹ کی نوٹیفکیشن ملتے رہے۔